يا رسول الله ذي رحمة كن زيبها لزان يا رسول الله غريبا بين غائم خاك صان يا رسول الله تويدا يا رسول الله تويدا نيك جز تو كس ندارم يا رسول الله تويدا نيك جز تو كس ندارم يا رسول الله تويدا نيك جز تو يا رسول الله غريبا بين غائم خاك سارم يا رسول الله غريبا بين غائم خاك سارم يا رسول الله ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے اللہ یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو ہمارے یارے ہوئے ہیں نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو ہمارے یارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا نبی اب کمی جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو جب سے تھاما ہے دامن تمہارا نبی جی جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا پنجتن کے وسیلے سے مانگا ان کے دربار سے جب بھی ہم نے چار یاروں کے صدقے سے مانگا غوث و خواجہ کے صدقے سے مانگا مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے ملی ہے ہم کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں اور ایک شیر سماج فرمائے
حشر کے روز جب میرے آقا امتی کی شفاعت کریں گے امتی کی شفاعت کریں گے حشر کے روز جب میرے آقا امتی کی شفاعت کریں گے رب کہے گا انہیں میں نے بخشا نبی جی رب کہے گا انہیں میں نے بخشا جو دیوانے تمہارے ہوئے ہیں رب کہے گا انہیں میں نے بخشا جو دیوانے تمہارے ہوئے ہیں چاہتے ہو آل زہرا کی کر لو غلامی آل زہرا کی کر لو غلامی آل زہرا کی کر لو غلامی چاہتے ہو اگر نیک نامی غوث و خواجہ کی کر لو غلامی چار یاروں ان کے صدقے سے زاہد نیازی نیازی ان کے صدقے سے زاہد نیازی پرسوں کو غم کے مارے ہوئے ہیں ان کے صدقے سے زاہد نیازی پرسوں کو غم کے مارے ہوئے ہیں نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جوارے نیارے ہوئے ہیں اب کبھی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون وعلى أبويه وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله اللهم ربنا وصل ثواب ما قرانا من كلامك العظيم كما صلينا وسلمنا على نبيك الكريم إلى روح سيدنا وسندنا وشفيعنا ومالكنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام ثم إلى أرواح جميع آباء النبي صلى الله عليه وسلم أمهات النبي صلى الله عليه وسلم أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم جميع شهداء كربلاء رضوان الله تعالى عليهم اجمعين ثم الى ارواح جميع التابعين واتباع التابعين عليهم الرحمه والرضوان خصوصا الى روح محمد سبحانه ما شئت ويصدعني ميران تو الدين الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله عزم رضي الله تعالى ثم الى ابي خالد عن ام الدين تشتي امير بني بن راز رضي الله عنه ثم الى ابي خالد بن راز بيش عبد الله رحمه الله ثم الى ابي راجي محمد قتاده رضي الله عنه يوسف علي بادشاہ رحمة الله اللهم اغفرنا من بركاته اللهم كل لنا ببركة اللهم اغفر لنا ذنوبنا ببركة اللهم يسر امورنا ببركة اللهم حسن مرادنا ببركة
اللهم اقضي حاجاتنا بالحجر، اللهم اقضي حاجاتنا بالحجر، اللهم انصر الاسلام والمسلمين من كانوا وحيث كانوا، واذل الشرك والمشركين، اللهم اخذل اليهود والنصارى والكفار والمشركين والمنافقين، لله وليك هذا. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزيارة نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، زيارة أوليائك الكرام عليهم ورحمة ورضوان، وارزقنا إقامة في بلد نبيك، وارزقنا شهادة في سبيلك في ديار حبيبك نبيك سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، إنك يا مولانا على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم إنا نعوذ بك من، اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد، اللهم طول أعمارنا وأعمار إخوتنا وأخواتنا وأولادنا وأزواجنا وأحبابنا وعشيرتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن حق علينا مع الإيمان والأعمال الصالحة والصحة والسلامة والعافية إنك يا مولانا على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا صلاتنا ودعاءنا واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واشف أمراضنا ومرضانا واقض حاجاتنا واهد ديوننا وبارك لنا في الرزق والاحتساب. بجاه سيدنا وسندنا وشفينا مالكنا مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واصلح لنا ما مضى يا واسع الكرم. لي خمسة أطفي بها حمى الوباء الحاطمة، المصطفى للمرتضى وابناهما والفاطمة، شاه من سلطان عالم سيدي أهل الكبير، خاتمنا جمعكم يا غوث يا عالم الاستدير، هربنا يا رب بشري وحفظنا لا تقطع إلا إلهنا الذي في سلطانك بارباه من مولاه، اس در کی بھیک سے ہمیں کبھی محروم نہ کر پا، مولا آج تک ہماری اسی در کے ٹکڑوں پر پلتیا ہے، مولا ہمارے شہزادے کو سلامت رکھنا، مولا شہزادے کی عزت اللہ سرکار کی سرکار کو سلامت رکھ، میرے مولا ان کی چوکٹ سے ہر خاص و عام کو پھر کے ان کے اجداد کا فیضان عطا فرما، ہمارے جھولیوں میں ان کے در کے ٹکڑے عطا کر، مولا اس بارگاہ کو سلامت رکھ، اس خانقاہ کو سلامت رکھ، اس آستانے کو سلامت رکھ، ان کے فیض سے سارے عالم کو مالا مال فرما، مولا ان کے ان کا سایہ رحمت ہمارے سروں پر تا دیر سلامت رکھ، تا دیر سلامت، تا دیر سلامت، جو بھی رکاوٹیں بن رہے ہیں مولا ان کو راستے سے ہٹا دے، مولا سرکار کا اقبال بلند فرما، سرکار کا اقبال بلند فرما، ان کی نماز سے ہمیں مالا مال کیا، شرمین کے صدقے میں ہماری مغفرت فرما، ہماری مغفرت فرما، مولا کوئی عمر نہیں ہے مولا جو تیرے دکھانے کے لائے، ایک عمر ہے مولا وہ بھی تیرے کرم سے کہ ہم ان کا دامن ہمارے ہاتھوں میں ہے، مولا اس نسبت پاک کا واسطہ ہمارے ظاہر و باطن کو پاک فرما، ہمارے ظاہر و باطن کو پاک فرما، ہمارے ظاہر و باطن کو پاک فرما، ہماری بے حساب مغفرت فرما، ہماری بے حساب مغفرت، مختصر پالنے والے تم سے راضی رہ کر جنا، راضی ہو کر بلا، تیرے حبیب پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ رام و رضا میں ملتا رہے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، یا رب صلی اللہ علیہ وسلم.